بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو میری ویڈیوز کو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ آج میں آپ دوستوں کے لیے ریٹ والی ویڈیو بنا رہا ہوں اور اس میں دو بگیسٹ مندرے دکھاؤں گا آپ کو۔ دونوں جو ہیں کھیرے ہیں، ایک دو دانت ہو رہے ہیں، ایک کھیرے ہیں ماشاءاللہ سے، اور ایک جو ہے چھوٹا بچہ آپ کو دکھاؤں گا ویڈیو میں۔ ایک جو ہے بریڈر آپ کو دکھاؤں گا، بکرا پیور راجن پوری جو ہوتے ہیں، پیور راجن پوری وہی۔ تو ویڈیو کو ان تک دیکھنے ہیں، مزے سے دیکھنے ہیں انشاءاللہ۔ بہت ہی اچھے جانور ہیں، ویڈیو دیکھ کر آپ دوستوں کو مزہ آئے گا۔ یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ سے 12 مہینے کا ایک ٹائیگر بچہ آپ کو دکھا رہے ہیں جو شیر ہے، ماشاءاللہ شیر۔ اس ٹائم تقریباً اس کا ویٹ جو ہے 90-95 kg سے پلس ہے، ماشاءاللہ 100 kg بھی ہو سکتا ہے۔ اور دانت اس کے میں آپ کو چیک کرواؤں گا، اینڈ کے اندر دانتوں سے کھیرے ہیں ماشاءاللہ۔ اور 12 مہینے اس کی ایج ہے، بیل چیک کریں، بالکل ببر شیر کا بچہ ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اور اس چیز کو آپ چیک کریں، بہت ہی وزنی بچہ ہے، جیسے وزنی ہوتے ہیں نا ویسے ہی وزنی جانور ہے، اور ککا بلّا بچہ ہے ماشاءاللہ۔ باقی نکوڑ وغیرہ آپ اس کا چیک کر سکتے ہیں اچھے طریقے سے، بہت ہی کوالٹی کی چیز ہے ماشاءاللہ سے۔ جو بھائی دوست خریدنے میں انٹرسٹیڈ ہوں آپ کال کر سکتے ہیں، اور یہ بچہ آپ دوستوں کو 80,000 روپے کا دیں گے ماشاءاللہ۔ چیز چیک کریں، بہت ہی اعلیٰ اور آؤٹ کلاس چیز ہے۔ یہ نکوڑ چیک کریں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور دانت بھی میں آپ کو چیک کرواؤں گا، دانتوں سے کھیرے ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تقریباً 95+ kg اس کا وزن ہے، 100 kg کے لگ۔ اور چیز بھی بڑی اعلیٰ ہے ماشاءاللہ سے، اور اس چیز کو بھی دیکھیں اور چیک کریں ماشاءاللہ سے۔ یہ بھی پیور ککا بلّا بچہ ہے ماشاءاللہ، اور اس نے دانت توڑے ہوئے، نیو دانتوں سے 2 دانت ہو رہے ہیں، اور تقریباً اس کا وزن بھی لگ بھگ جو ہے 90 kg کے لگ بھگ اس کا بھی وزن ہے ماشاءاللہ۔ یہ بھی بہت بڑا جانور ہے، آپ اسے دیکھیں اور چیک کریں۔ میں قریب سے بھی اس کا نکوڑ وغیرہ جو ہے آپ کو چیک کرواؤں گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، چیز بہت ہی اچھی اور کوالٹی میں ہے، اور اس کی بھی 80,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ جو بھائی دوست لینے میں انٹرسٹڈ ہوں آپ کال کر لیجئے، یہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں اور ہم آپ دوستوں کو دے دیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، نیو ابھی دانت نکال رہے ہیں، اور ابھی تک کھیرا تھا، ابھی 2 دانت ہو رہا ہے ماشاءاللہ۔ یہ بھی بگیسٹ ہے، بگیسٹ، اور اگر دونوں کو یہ ایک ساتھ لے گا تو 1.5 لاکھ روپے کا جوڑا ہوگا۔ اور ریئل پرائزز آپ دوستوں کے ساتھ جو ہوتی ہیں وہ شیئر کرتے ہیں۔ اور اب جو ہے ویڈیو کے اندر ماشاءاللہ آپ دوستوں کے ساتھ یہ بچہ شیئر کر رہے ہیں، آپ اس بچے کو دیکھیں اور چیک کریں ماشاءاللہ۔ بہت ہی اچھے بریڈر کا یہ بچہ ہے ماشاءاللہ، اور آپ دوست بھی دیکھیے اور بتائیے کہ یہ چیز جو ہے کیسی چیز بنے گی۔ تقریباً 1.5 سے 2 مہینے اس کی عمر ہے، اور ککا بلّا بچہ ہے ماشاءاللہ۔ اس کو میں چلا پھرا کر بھی آپ دوستوں کو اچھی طرح سے چیک کرواؤں گا۔ یہ بچہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیکھیں اور اس کو چیک کریں آپ اچھی طرح سے۔ یہ ہمارے پاس فور سیل ہے، اور 22,000 روپے کی اس کی ڈیمانڈ ہے۔ جو بھائی دوست لینا چاہتے ہیں، شوق کے لیے لینا چاہتے ہیں، اگلے سال کے لیے پال کر ایک بہت بڑا جانور بنانا چاہتے ہیں، تو وہ لوگ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ بچہ جو ہے بہت ہی اچھی چیز بنے گی، جیسے آؤٹ کلاس چیزیں ہوتی ہیں یہ ویسے ہی آؤٹ کلاس چیز بنے گی ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس بچے کا بالکل گول نکوڑ ہے، اور یہ دیکھیں اور چیک کریں ماشاءاللہ آپ اس کو۔ 22,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے۔ جو بھائی دوست سب سے پہلے کانٹیکٹ کریں گے انشاءاللہ اس بچے کا سودا ان بھائیوں کے ساتھ کریں گے۔ 1.5 سے 2 مہینے اس کی عمر ہے، اور ناڑی فارم کی پیور بریڈ ہے یہ، اور ریئل پرائزز جو ہیں وہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اگر کوئی لینے میں انٹرسٹڈ ہو تو آپ کال کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو ہیں ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہیں، مندرے، چھترے، بکرے قربانی کے لیے، ہر سائز کے جانور جو ہیں ہمارے پاس اویلیبل ہوتے ہیں۔ خصوصاً جو ہے مندرا فارمنگ ہم کرتے ہیں، اور آپ دوستوں کو بھی مشورہ دیں گے کہ مندرا فارمنگ کیجئے، اس بزنس میں جو ہے اچھی خاصی روزی اور اچھا خاصا منافع ہے۔ اور اب جو ہے آپ دوستوں کے ساتھ ایک راجن پوری بریڈر جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں۔ اور اب جو ہے لاسٹ کے اندر آپ دوستوں کے ساتھ یہ بچہ شیئر کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ 12 مہینے اس کی ایج ہے، اور دانت اس نے ابھی توڑے ہوئے ہیں، دانتوں سے 2 ہو رہا ہے، اور تقریباً 90 kg کے قریب اس ٹائم اس بکرے کا وزن ہے، اور فل ہائٹ میں ہے ماشاءاللہ۔ آپ اس کی ہائٹ چیک کر سکتے ہیں، اس کی جھالر چیک کریں، اور
इसकी दम चेक करें। ये जो है प्योर राजनपुरी नस्ल है और प्योर राजनपुरी नस्ल की पहचान इनकी दम से होती है कि एक तो इनकी बेल जो है बहुत लंबी है और दूसरा इनकी दम जो है बिल्कुल वच्छू की तरह होती है, बिल्कुल बैल की तरह इनकी दम होती है माशाल्लाह। देखें और चेक करें, ये भी बिल्कुल बैल है माशाल्लाह और ब्रीडर क्वालिटी में है। ये प्योर ब्रीड है, बीतल और राजनपुरी से क्रॉस होकर 3 साल की मेहनत के बाद इस तरह के ब्रीडर निकलते हैं और माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें और आप इस चीज़ को चेक करें माशाल्लाह। एक दफ़ा पहले भी मैं ये बच्चा आप दोस्तों के साथ शेयर कर चुका हूँ, जब राजनपुर की नुमाइश हुई थी उस टाइम भी मैंने ये बच्चा आप दोस्तों के साथ शेयर किया था माशाल्लाह। और अब जो है एक दफ़ा फिर से आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहा हूँ और अब जो है यहाँ के मालिक का इसका बेचने का मूड हुआ हुआ है और इसका मालिक जो है इसको सेल करना चाह रहा है। अगर कोई भाई दोस्त इसको ब्रीडिंग के लिए शौक के लिए ख़रीदना चाहें, रखना चाहें, तो आप कॉल कर लीजिए। ये बच्चे जो है अवेलेबल है और हम आप दोस्तों को दे देंगे माशाल्लाह। बहुत ही अच्छी चीज़ है और जैसे अच्छी चीज़ें होती हैं ये वैसी ही अच्छी चीज़ है और शौक पूरा करने वाली चीज़ है माशाल्लाह माशाल्लाह। तकरीबन ईद तक जो है 4 मन से ऊपर का वज़न बनाएगा ये बच्चा। अगर कोई बंदा इसको सही माने में खुराक दे और इसको चराए पिलाए तो ये भी बहुत अच्छा जानवर बनेगा और ये भी आप दोस्तों को 80,000 रुपये का देंगे। जो भाई दोस्त ख़रीदने में इंटरेस्टेड हों आप विज़िट कीजिए, आइए यहाँ पर आके देखिए, तसल्ली कीजिए, अपनी तसल्ली कीजिए, तसल्ली करके ख़रीदिए। और इस तरह की चीज़ें जो हैं आप दोस्तों को बहुत ही कम देखने को मिलती होंगी। ये खसूसन जो है इनकी दुम आप चेक करें, ये दुम ही से पहचानी जाती हैं और ये सारी की सारी कीमत जो है हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती और ये नस्ल जो है बहुत कीमती नस्ल होती है माशाल्लाह। जिसकी दुम बहुत लंबी हो वो आपको एक दफ़ा फिर से बताता चलूँ कि वो राजनपुरी जो है 3 साल की मेहनत के बाद वो राजनपुरी बच्चा निकलता है जिसकी दुम लंबी होती है। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो जो है आप दोस्तों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि इस तरह की न्यूज़ जितनी भी वीडियोज़ हम अपलोड करेंगे उनका नोटिफिकेशन जो है टाइमली आप तक पहुँचे और आप वीडियो से मुस्तफीद हो सकें।